السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر عبدالوحید فاطم. اس وقت ہم موجود ہیں لمز کی ٹیم کی طرف سے کالوٹ کے پروجیکٹ پہ مری کے اندر. مری سے آگے ہمارا سفر ہے نتھیا گلی. پاکستان کے مختلف شہروں کا یہ سفر، ہر علاقے، پاکستان کی ہر نسل، پاکستان کے ہر صوبے میں جانوروں کے متعلق وہ تمام سہولیات مہیا کرنا جو ان کے موسم کے حساب سے، ان کی خوراک کے حساب سے بہت زیادہ ضروری ہیں. سردیوں میں رہنے والے جانوروں کے لیے خوراک کی مقدار، خوراک کے فارمولے اور خوراک کی دیکھ بھال کا طریقہ گرمیوں میں رہنے والے جانوروں سے بالکل مختلف ہے. ہمارا نمبر آپ نوٹ کریں، 0302-9203-204. آپ کسی بھی وقت کال بیٹ کے اس آفیشیل نمبر پہ رابطہ کریں. آپ کا جانور جس شہر میں، پاکستان کے جس کونے میں موجود ہے، ہم آپ کو آپ کے شہر، آپ کے ایریے اور آپ کے موسم کے حساب سے آپ کے جانوروں کو صحت مند رکھنے کے لیے جو ضروری چیزیں ہیں وہ ہم آپ کو بتائیں گے. والسلام، اللہ حافظ.